अस्सलामु अलैकुम। 1950 में चाइना की शिनजियांग रीजन में उइगर मुस्लिम्स की पॉपुलेशन आबादी 76% थी, जो अब घटकर 42% रह गई है। डिटेंशन कैंप में जाने वाले उन उइगर्स के फैमिली के साथ 10 लाख से ज़्यादा हान चाइनीज़ मैन ज़बरदस्ती उनके घरों में घुसकर रह रहे हैं ताकि उनकी फैमिलीज़ पर वॉच रख सके और उन घरों में रहने वाली औरतों से ज्यादती भी करते हैं। ऐसे केस काफी सारे दर्ज हो चुके हैं। Let's talk about the Uyghurs. चीन का पश्चिमी प्रांत शिनजियांग। China used to deny that These are satellite images from the deserts of West. चलिए जानते हैं कि इसके पीछे की वजह क्या है, लेकिन सबसे पहले हम आज से तकरीबन 1450 साल पहले चलते हैं, जब इस्लाम अरेबियन पेनिनसुला से बाहर फैलना शुरू हुआ। ये जो ब्लू कलर में आपको एरिया नज़र आ रहा है, ये है टर्किक रीजन, जो टर्किक ग्रुप में बोली जाने वाली भाषाएं हैं, जो वेस्टर्न एंड सेंट्रल एशिया में यानी मगरिबी और वस्ती एशिया में फैला हुआ है, जिसमें टर्किश, अज़रबैजानी, कज़ाक, किर्गिज़, उज़्बेक, तातार, उइगर भी शामिल है। इस्लाम को 8वीं सेंचुरी से ही टर्किक लोगों ने अपनाना शुरू कर दिया था, लेकिन उइगर और कुछ टर्किक ग्रुप में जैसे उइगर में इस्लाम की शुरुआत 10वीं सेंचुरी से हुई। सुल्तान सतुक बुगारा खान ने 12 साल की उम्र में इस्लाम कबूल किया और ये पहले मुस्लिम टर्किक लीडर बने। ये कारा खाने खानाटे के शहजादे थे। बुखारा से आए एक फ़कीह यानी एक्सपर्ट ऑफ इस्लामिक लॉ से इन्फ्लुएंस होकर सुल्तान बुगारा खान ने इस्लाम कबूल किया था। कुछ का कहना है कि ये उन्होंने कुछ मुसलमानों को अपनी रोज़ाना की नमाज पढ़ते हुए देखा तो उनको तजस्सुस हुआ। पूछने पर उन लोगों ने सुल्तान को इस्लाम के बारे में बताया। बाद में वो मुसलमान हो गए। ये वाक़या पहले वाले से ज़्यादा ऑथेंटिक है। सतुक खान ने ये बात उनके फादर जो बादशाह थे और सबसे छुपाई। बाद में उनके फादर की डेथ हो गई और उनके अंकल बादशाह बने और फिर उनको हटाकर सतुक बुगारा खान ने हुकूमत संभाली और काशगार शहर को फतेह किया। पहले बादशाह बौद्धिस्ट थे, इसलिए वहाँ के लोग चुपके से इस्लाम कबूल करते और सबसे छुपाए रखते थे, जैसे खुद सुल्तान सतुक बुगारा खान ने किया। लेकिन सतुक खान के बादशाह बनने के बाद ये बौद्ध से इस्लामिक स्टेट बन गई तो लोगों ने खुलकर इस्लाम को अपनाया। इसके बाद वक्त के साथ साथ कई सारी मस्जिदें बनाई गई। काशगार जो एक शहर है शिनजियांग चाइना में, सिर्फ इस शहर में 300 से ज़्यादा मस्जिदें बनाई गई, जैसा कि अजना मस्जिद जो 12वीं सदी में बनाई गई थी, ईदगाह यानी ईदगाह मस्जिद जो 15वीं सदी में और आपा खोजा मस्जिद जो 18वीं सदी में बनाई गई थी। ये मशहूर मसाजिद है जो काशगार शहर में बनाई गई थी, जिसमें से कुछ मस्जिदों को चाइनीज़ गवर्नमेंट ने डिमोलिश कर दिया और बताया जाता है कि अजना मस्जिद भी डिमोलिश कर दी गई है, जो कि एक हिस्टोरिक मस्जिद थी, जैसा कि आप इसे इस न्यूज़ आर्टिकल में देख सकते हैं। इसके अलावा इस शहर में 18 बड़े मदरसा स्कूल हुआ करते थे, जिसमें हर साल 2000 से ज़्यादा बच्चे तालीम हासिल करते थे, जहां पढ़ाई लिखाई के साथ साथ इस्लामिक सब्जेक्ट्स, ज्योमेट्री, लॉजिक, अरिथमेटिक, एथिक्स, एस्ट्रोनॉमी, मेडिसिन, एग्रीकल्चर, ये सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जाते थे। मेसोदी लाइब्रेरी जो 15वीं सदी में बनाई गई थी, इसमें तकरीबन 2 लाख किताबों का कलेक्शन था। 16वीं सदी तक ज़्यादातर मेजॉरिटी तुर्क नस्ल ने इस्लाम को अपना लिया था। और एक बात जो बहुत ज़रूरी है, शिनजियांग ये रीजन हर वक्त में हर चाइनीज़ डायनेस्टी के लिए इसलिए अहम था क्योंकि 11वीं सेंचुरी और उससे भी पहले से आज तक कायम ये ज़मीनी रास्ता है जो सिल्क और कॉटन को यूरोप, अफ्रीका और मिडिल ईस्ट में एक्सपोर्ट करने के काम आता है। थोड़ा वापस चलते हैं। 11वीं सेंचुरी में ये पहली मुस्लिम टर्किक डायनेस्टी थी। इसके बाद 12वीं सेंचुरी में यानी 12वीं सदी में इसका कुछ हिस्सा सल्जोक के अंडर में चला गया। सल्जोक भी मुस्लिम थे, इसलिए
مسلمانوں پر اس کا کوئی خاص اثر نہیں پڑا اور مسلم پھر حکومت میں اچھے عہدوں پر فائز رہے، لیکن کارا خانت کا ایسٹ یعنی مشرقی حصے پر کارا خطائی ڈائنیسٹی، جسے ویسٹرن لیو ڈائنیسٹی بھی کہتے ہیں، کا قبضہ ہو گیا، جو بودھسٹ تھے۔ بتایا جاتا ہے کہ اس سے وہاں کے مسلمانوں کو کافی پریشانیاں اٹھانی پڑی، ان کے ساتھ برا سلوک ہونے لگا، اور پھر انٹری ہوتی ہے منگولز یعنی چنگیز خان کی، جو کارا خطائی کو ہراتا ہے اور یہ سارا علاقہ اس کے کنٹرول میں آ جاتا ہے۔ یہ مسلمانوں کے حق میں فائدہ مند ثابت ہوتا ہے۔ مسلمانوں کو جو کارا خطائی کے ظلم سے پریشان تھے انہیں نجات مل جاتی ہے، اور پھر یہاں کے مسلمان منگول کا ساتھ دیتے ہیں اور انہیں اچھے عہدوں پر پھر واپس فائز کر دیا جاتا ہے۔ بعد میں پھر چنگیز خان کی موت کے بعد یہ علاقہ چغتائی خاناٹے یا چغتائی ڈائنیسٹی کے کنٹرول میں آ جاتا ہے، اور کچھ ہی عرصے میں یہ بھی اسلام کو اپنا لیتے ہیں، اور اس طرح کئی اتار چڑھاؤ کے بعد 16ویں صدی 16th سینچری تک یہاں کی میجورٹی اسلام قبول کر چکی ہوتی ہے۔ اس وقت تک اور آنے والے کچھ وقتوں میں صوفی نقشبندیوں نے یہاں کافی لوگوں تک اسلام پہنچانے کا کام انجام دیا۔ یعنی آپ سمجھ سکتے ہیں کہ یہاں اسلام صرف حکومتوں سے ہی نہیں آیا، بلکہ کافی سارے صوفیوں نے اس میں اپنا اہم کردار ادا کیا۔ 12 to 18 سینچری یعنی 12 سے 18ویں صدی تک ان 600 سالوں میں یہاں مسلمان یا تو خود حکومت میں رہے یا ان کی حکومت نہ ہونے پر بھی اچھا دور گزارتے رہے، لیکن سارا معاملہ تب بدل جاتا ہے جب سلک روڈ سے گزرنا مشکل ہو جاتا ہے مونچو کنگ ڈائنیسٹی کے لیے، اور وہ حملہ کر دیتے ہیں اس علاقے پر اور قبضہ کر لیتے ہیں۔ یہ وہ علاقہ ہے جسے آج آپ شنجیانگ کے نام سے جانتے ہیں۔ یہاں مسلم کے ساتھ کھلے عام لوٹ مار، عورتوں کے ساتھ بدسلوکی ہوتی ہے۔ اس کے بعد سے آج تک اوگر مسلم کو کوئی خاص کامیابی نہیں ملی، وہ کافی کوشش کر چکے ہیں۔ 1912 میں کنگ ڈائنیسٹی کولیپس کر جاتی ہے اور یہ سارا علاقہ آ جاتا ہے ریپبلک آف چائنا کے انڈر میں، جس کے بعد ایسٹ ترکستان کی مانگ بڑھتی ہے اور ایسے کئی سارے مومنٹس اٹھ کھڑے ہوتے ہیں جو کہ ایسٹ ترکستان چاہتے ہیں، اور یہ کامیاب بھی ہو جاتے ہیں 1933 میں 1933 میں، اور اس جگہ جو آپ دیکھ رہے ہیں فرسٹ ایسٹ ترکستان ریپبلک بن جاتا ہے، لیکن یہ صرف 1 سال تک آزاد رہتا ہے اور 1934 میں پھر اپنی آزادی کھو دیتا ہے۔ پھر ایک بار سیکنڈ ایسٹ ترکستان ریپبلک 1944 یعنی 1944 سے 1949 تک اس علاقے میں قائم ہو جاتا ہے، اور اس وقت میں یہ آزادی کا سورج دیکھتا ہے، اور پھر وہ سورج 1949 میں غروب ہو جاتا ہے، اور یہ ایریا پھر ایک بار پیپلز ریپبلک آف چائنا جو ماؤ زیڈونگ کی قیادت میں ابھرا نظم ہو جاتا ہے، اور ریپبلک آف چائنا جو 1911-12 میں قائم ہوا تھا وہ ختم ہو جاتا ہے، اور پیپلز ریپبلک آف چائنا جو آج تک قائم ہے 1949 سے آج تک، جو شنجیانگ ہے وہ چائنا کا حصہ بنا ہوا ہے۔ 1950 میں چائنا کے شنجیانگ ریجن میں اوگر مسلم کی آبادی 76% تھی اور ہان کی صرف 6% تھی۔ 2020 میں اوگرز کی پاپولیشن گھٹ کر 40.57% رہ گئی، 40.57% رہ گئی، اور ہان کی بڑھ کر 44.21% ہو گئی، 44.21%۔ آپ سوچ رہے ہوں گے اتنا بڑا بدلاؤ اتنے کم وقت میں کیسے ہوا؟ جس کی وجہ ہے چائنیز ہان لوگوں کو گورنمنٹ اسپانسر کر رہی تھی کہ وہ شنجیانگ میں سیٹل ہو، پر ان کو بھاری انسینٹیوز دیے گئے کہ چائنا کے دوسرے حصوں سے شنجیانگ میں جا کر بس جائے، اس لیے، اور اس میں زیادہ تر
हान चाइनीज लोग थे। ये नया नहीं था क्योंकि किंग डायनेस्टी और रिपब्लिक ऑफ चाइना के वक्त भी ऐसा हो चुका था, जहां पैसा और स्कीम के जरिए हान लोगों को शिनजियांग में फंसाया जा रहा था। रिपब्लिक ऑफ चाइना ने 1943 में इसी तरह 20,000 हान को शिनजियांग में लाकर बसाया। 1949 के बाद से माइग्रेशन बढ़ जाती है और इसी की वजह से आगे चलकर उइगर और हान लोगों के बीच में टेंशन बढ़ती रहती है और ईस्ट तुर्किस्तान फिर एक बार भागती है, जिसके बाद बॉम्बिंग होती है और होते हैं जुलाई 2009 के और उनके राइट। ये दंगे जिसका बदला चाइनीज गवर्नमेंट लेती है आम उइगर मुस्लिम से। कई लोगों को बगैर लीगल प्रोसेस के अरेस्ट किया जाता है, यहाँ तक कि छोटे बच्चों को उनके पेरेंट्स से अलग करके जेल भेज दिया जाता है और कई सारों को मौत तक की सज़ा सुनाई जाती है। ये तो कुछ भी नहीं, असल खेल शुरू होता है 2012 में, जब सरकार में आते हैं शी जिनपिंग। उइगर और मुस्लिम के लिए ऐसी खतरनाक पॉलिसी बनाई जाती है जिसका आप तस्वुर भी नहीं कर सकते। 2014 में गवर्नमेंट री एजुकेशनल कैंप के नाम से बनाए जाते हैं डिटेंशन कैंप्स, जिनमें लाखों उइगर मुस्लिम्स को इन कैंप में डाला जाता है, जहां शिनजियांग में रफली 1,20,00,000 उइगर रहते हैं। उसमें से 15 से 20 लाख इन कैंप में कैद हैं। उनका ब्रेन वॉश किया जाता है, नमाज पढ़ना, कुरान पढ़ना, हिजाब करना या दाढ़ी रखना, टोपी पहनना या उइगर में से किसी का नाम मोहम्मद होना या चाइना से बाहर उनकी किसी से कोई बातचीत होना, इनमें से कोई एक बात भी काफ़ी है जो उइगर मुस्लिम को इन डिटेंशन कैंप में पहुंचा सकती है। फिर बगैर कोई वजह के भी वो इन कैंप्स में डाल दिए जाते हैं, जिसके बाद इन कैंप से कब बाहर आएंगे या आएंगे भी या नहीं आएंगे कुछ कहा नहीं जा सकता। ये वो लोग हैं जिनके अपने लापता हैं और आज तक नहीं मिले। ऐसे कई लोगों ने अपनों को खो दिया और वो उन कैंपों से अब तक बाहर नहीं आए या फिर उनकी अब बाहर आने की कोई संभावना बची ही नहीं, यानी अब उनकी कोई खबर उन कैंप से भी नहीं आती और ना ही कोई रिकॉर्ड में उनका नाम मिलता है। तो ऐसा क्या होता है इन कैंप्स में, चलिए जानते हैं। आर्बिट्ररी अरेस्ट एंड डिटेंशन, जिसमें बगैर कोई अरेस्ट वारंट के किसी को भी अरेस्ट किया जाता है और जिसको अरेस्ट किया गया है उसके खिलाफ न कोई सबूत होता है कि उसने कोई जुर्म किया और न कोई ऐसा इम्कान, लेकिन फिर भी कई सारे बेगुनाहों को यूं ही अरेस्ट किया जाता है और डिटेंशन कैंप्स में डाल दिया जाता है। ये सरासर ह्यूमन राइट्स का वायलेशन है। आर्टिकल 9 ऑफ 1948 जो कि यूनिवर्सल डिक्लेरेशन ऑफ ह्यूमन राइट्स के मुताबिक एक जुर्म है, जिसके मुताबिक किसी को भी मनमानी गिरफ्तारी, नज़रबंदी या जिलावतनी का निशाना नहीं बनाया जाएगा। और इन अरेस्ट और डिटेंशन की ही वजह से लाखों बच्चों को ज़बरदस्ती उनके वालिदैन से जुदा करके बोर्डिंग स्कूल्स में भेज दिया गया। और ये बोर्डिंग स्कूल कुछ और नहीं बल्कि बच्चों के लिए बनाए गए डिटेंशन कैंप्स हैं। फोर्स्ड लेबर, इन डिटेंशन कैंप में जो लोग कैद हैं उनसे ज़बरदस्ती मजदूरी करवाई जाती है। इतना ज़्यादा काम लिया जाता है जिससे वो बीमार तक हो जाते हैं और कुछ की तो डेथ भी हो चुकी है। ताहिर हमूद एक उइगर है जिन्होंने इन कैंप्स में काम किया है, जैसे कि कपास चुनना और ईंटें बनाना। उन्होंने कहा कि हर कोई हर किस्म की किसी सख्त मशक्क़त करने या सज़ा का सामना करने पर मजबूर है। जो भी अपनी ड्यूटी पूरी ना कर सके उसे मारा पीटा जाएगा। न जाने कितने प्रोडक्ट जो हम आज देखते हैं जो मेड इन चाइना होते हैं,
پتہ نہیں ان میں سے کتنے ان اوگر مسلم سے زبردستی بنوائے گئے ہوں گے۔ ان ڈیٹینشن کیمپ سے باہر آنے کے بعد ایک شخص نے بتایا کہ ان پر میڈیکل ایکسپریمنٹ تک کیے جاتے تھے، جو خواتین کے ساتھ زبردستی کی جاتی تھی اور نئے میڈیکل ایکسپریمنٹس بھی کیے جاتے تھے۔ یہ ہے ٹرسن میری گل۔ انہوں نے ایک انٹرویو دیا جس کے دوران انہوں نے اپنے کیمپ کے تجربے کو بیان کیا۔ انہوں نے بتایا کہ انہیں نشہ آور دوائیاں پلائی گئی، بغیر نیند کے کئی دن تک پوچھ گچھ کی گئی، الگ الگ طرح کے ان کے ٹیسٹ کیے گئے اور کرسی پر پٹی سے باندھ کر بجلی کے جھٹکے لگائے گئے۔ ایک اور ماضی میں قید رہے ان ڈیٹینشن کیمپس میں سے آزاد ہونے کے بعد بتایا کہ جن کا نام کیرت سمرکند ہے، انہوں نے کہا کہ انہیں لوہے کے کپڑے پہننے پر مجبور کیا گیا جس کا وزن 23 کلو تک سے زیادہ تھا، اور اس سے ان کے جسم پر اور ٹانگوں پر دباؤ پڑتا رہتا۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ پہننے کے بعد کچھ وقت بعد وہ اس قابل بھی نہیں رہتے تھے کہ کوئی حرکت کر سکے، اور ان کی کمر میں شدید درد تھا۔ انہوں نے کہا کہ یہ سارے ظلم اس لیے کیے جاتے تھے اور وہ پوری طرح ہار جائے۔ ان کیمپس میں جو لوگ ڈیٹین ہو چکے ہیں ان سے لمبی تقریریں یاد کروائی جاتی ہیں، جیسے کہ جس کے کچھ الفاظ یہ ہے کہ مذہب بری چیز ہے، اس پر کبھی عمل نہیں کرنا چاہیے، اور بہت سے الفاظ شی جن پنگ کی تعریف میں بولے جاتے ہیں، جو کہ انہیں کھانا کھانے سے پہلے یہ تعریف کے الفاظ جو کہ لمبی تقریریں ہیں یہ کہنے ہوتے ہیں، اس کے بغیر انہیں کھانا تک نہیں دیا جاتا۔ یہ تو معاملہ کیمپس کا ہوا، لیکن کیمپس کے باہر رہنے والے اوگرز کو بھی بہت سی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ 10 لاکھ سے زیادہ چائنیز گورنمنٹ ورکرز زبردستی اوگرز کے گھروں میں رہتے ہیں، ان پر نظر رکھنے کے لیے۔ ان فیملیز میں جن فیملیز کے مرد ڈیٹینشن کیمپس میں ہیں، جیسے کہ آپ اس نیوز آرٹیکل میں دیکھ سکتے ہیں، اور یہ ان فیملیز میں رہنے والی عورتوں سے زیادتیاں کرتے ہیں۔ جبراً نسل بندی کروائی جاتی ہے تاکہ اوگرز کی نسل تیزی سے نہ بڑھے۔ پلس دیے جاتے ہیں برتھ کنٹرول کے لیے۔ جبراً عورتوں کا حمل ضائع ہوتا ہے جس سے اوگرز کی پاپولیشن کو کنٹرول نہیں بلکہ کم کیا جا سکے، جبکہ چائنا کے دوسرے حصوں میں ایسا نہیں ہوتا۔ ان سبھی وجہوں سے کچھ وقتوں میں شنجیانگ میں برتھ ریٹ 9% سے زیادہ گرا ہے۔ آگے کچھ وقتوں میں کنڈیشن اس سے زیادہ خراب ہونے والی ہے۔ اوگرز کو زبردستی سپریس کیا جاتا ہے ان کی مذہب پر پریکٹس کرنے سے، زبردستی انہیں روکا جاتا ہے، اور اسی وجہ سے اوگرز کی مسجدوں پر کئی حملے ہو چکے ہیں اور انہیں نقصان پہنچایا گیا، اور تقریباً 16,000 مساجد کو پوری طرح یا تو ڈیمولش کر دیا گیا ہے یا پھر بہت بڑا نقصان پہنچایا گیا ہے۔ چائنیز گورنمنٹ اوگر عورتوں کو انسینٹیوز آفر کرتی ہے کہ وہ ہان چائنیز آدمی سے شادی کریں، جس سے ان کو ملے گا $1,450، جو بنتے ہیں تقریباً 1,20,000 کے قریب۔ پیسہ ہی نہیں بلکہ ساتھ ساتھ گھر، جاب، مفت علاج، اور آگے بچے اگر ہوئے تو ان کے لیے فری ایجوکیشن وغیرہ۔ جیسا کہ ہم پہلے بتا چکے، اوگر عورتوں کو حجاب پہننے سے روکا جاتا ہے، اور جو حجاب یا ہیڈ اسکارف عورتیں پہنتی ہیں انہیں ڈیٹینشن کیمپ میں ڈال دیا جاتا ہے۔ چائنیز اتھارٹیز منع کرتی ہے ان کپڑوں کو پہننے سے جس سے پتہ چلے کہ آپ مسلم ہیں، جیسے حجاب، ہیڈ اسکارف اور ٹریڈیشنل ڈریسز وغیرہ۔ کئی ساری عورتوں، اسکول گرلز کو اس لیے ڈیٹینشن کیمپ میں ڈال دیا گیا کہ انہوں نے ہیڈ اسکارف پہنا تھا بچوں کے نام۔ 2017 میں اسلام، قرآن، مکہ، جہاد، امام، صدام، حج
اور مدینہ ایسے کئی ناموں پر پابندی لگا دی گئی جو کہ ایسے نام نہ رکھے جا سکتے ہیں نہ ہی یہ نام لیے جا سکتے ہیں۔ محمد جو بہت کامن نیم ہے مسلمس میں، اس پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے۔ لیکن آپ سوچ رہے ہوں گے اتنا سب ہو گیا، پھر باقی دنیا میں اس کا شور کیوں نہیں ہے؟ اس کی صاف وجہ ہے چائنا کا معاشی دباؤ۔ چائنا نے الگ الگ جگہ بہت ساری کنٹریز میں انویسٹ کیا ہوا ہے۔ کوئی کنٹری اپنے چائنا سے تعلقات کو خراب نہیں کرنا چاہتا۔ ترکی کے صدر اردوغان نے جب اوگرس کے لیے آواز اٹھائی تھی، کچھ وقت کے لیے چائنا اور ترکی کے تعلقات خراب ہو گئے تھے۔ 8 جولائی 2019 کو ان باقی کنٹریز نے UN ہیومن رائٹس کونسل کو لیٹر لکھا چائنا میں اوگرس پر ہو رہے ظلم کی وجہ سے، اور افسوس کی بات ہے کہ جس میں ایک بھی مسلم کنٹری شامل نہیں تھی، جیسا کہ اسکرین پر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اور الٹا 12 جولائی کو 50 کنٹریز نے سائن کر چائنا کے سپورٹ میں لیٹر دیا، اور اس میں کئی ساری مسلم کنٹریز بھی شامل تھی، جیسے بحرین، بنگلہ دیش، ایجپٹ، ایران، عراق، کویت، عمان، پاکستان، سعودی عرب، سیریا، ترکمانستان، UAE، ازبکستان، یمن وغیرہ وغیرہ۔ ان کی وجہ صاف ہے، چائنا نے ان ملکوں میں بہت بڑے پیمانے پر انویسٹ کیا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ کسی نے اس وقت آواز اٹھائی تو ترکی کے صدر ریسیپ طیب ایردوغان تھے۔ ترکی پہلی مسلم کنٹری بنا جس نے اوگرس کے لیے آواز اٹھائی۔ بڑے افسوس کی بات ہے، اتنے بڑے ظلم پر دنیا کی اکثریت نے اپنے زبانوں پہ تالا لگا دیا اور آنکھیں بند کر لی اور کانوں پر ہاتھ رکھ لیے۔ دعا کیجیے کہ اللہ اوگرس پر ہو رہے ظلم کو ختم فرمائے۔ چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ ہم حاضر ہوں گے آپ کے سامنے اسی طرح کا ایک اور نیا ٹاپک لے کر۔